बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं JCPOA जॉइंट कम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन, ईरान का जौहरी मुआहिदा जिसे लिए ऑस्ट्रिया के दारुल हुकूमत वियना में मुज़ाकरात चल रहे हैं। ईरान और आलमी ताकतों के दरमियान अभी तक मुज़ाकरात के 7 दौर हो चुके हैं और जो हतमी मरहला है, जो फाइनल राउंड है इन मुज़ाकरात का, वो इस वीकेंड पर मुतवक्के है, जिसमें कोशिश की जाएगी कि ईरान और आलमी ताकतें इस मुआहिदे की तरफ वापस लौट जाएं। बसूरत दीगर अमेरिका और इसराइल की जानिब से कुछ सख्त स्टेटमेंट्स भी सामने आई हैं। अमेरिका और इसराइल की जानिब से जो स्टेटमेंट्स सामने आए हैं उनमें ये कहा गया है कि ईरान को समझाने के दूसरे तरीके भी हैं, यानी कि ये मुआहिदा, ये मुज़ाकरात इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं कि यूँ कह लें कि मिडल ईस्ट का जो फ्यूचर है, जो कि ऑलरेडी जो सिचुएशन है मिडल ईस्ट की, अमन व अमान की सूरत हाल, वो आपके सामने है। और अगर ये मुआहिदा, ये मुज़ाकरात भी नाकाम हो जाते हैं, जिनके 7 दौर हो चुके हैं, तो फिर मिडल ईस्ट, मशरिक़ वस्ता का मुस्तकबिल जो है, अमन व अमान की सूरत हाल मज़ीद ख़राब हो सकती है, जो ख़राब होती हुई दिखाई दे रही है। और इस वक्त 48 घंटों कबल हतमी मरहले से तकरीबन 48 घंटों कबल सऊदी अरब की जानिब से भी एक अहम स्टेटमेंट सामने आई है। एक बड़ा मुतालबा सऊदी अरब की जानिब से सामने आया है। वो मुतालबा क्या है वो भी आपके साथ आज की वीडियो में शेयर करूंगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि JCPOA जॉइंट कम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन, इसे ईरान से न्यूक्लियर डील या फिर ईरान का जौहरी मुआहिदा भी कहा जाता है। ये क्यों तय पाया था ईरान पर, क्या इल्ज़ामात थे, किस तरह के सैंक्शंस ईरान पर लगाई गई, क्यों लगाई गई, और फिर ये जो डील तय पाई है, जो मुआहिदा तय पाया, ये कब तय पाया, कौन से ममालिक इसमें शामिल थे और किसने ये मुआहिदा तोड़ा, और अब ये मुज़ाकरात जो हो रहे हैं ये क्यों हो रहे हैं, इसकी डिटेल के साथ मैं एक वीडियो दूसरे चैनल पर व्हाट टू नो पर बना चुका हूँ। अगर आपको इस मुआहिदे की तारीख़ नहीं मालूम तो वो वीडियो मैं आपको कॉमेंट्स बॉक्स में पिन कर देता हूं, वो वीडियो ज़रूर देखिए ताकि आपको इस मुआहिदे की समझ में आए। अब मैं आपको स्किम स्कैन करके बता देता हूं कि ये जो मुआहिदा JCPOA जो कि तय पाया था ईरान और P5+1 कंट्रीज़ के दरमियान, P5+1 में जो परमानेंट मेंबर्स हैं UN सिक्योरिटी काउंसिल के, वो शामिल हैं, प्लस जर्मनी शामिल है। इनके दरमियान ये मुआहिदा तय पाया था जिसके तहत ईरान को पाबंद किया गया था कि ईरान न्यूक्लियर तवानाई, यूरेनियम को पॉजिटिव मकासद के लिए इस्तेमाल करेगा और न्यूक्लियर हथियार हासिल नहीं करेगा, जिसके इल्ज़ामात बहुत सारे ममालिक स्पेशली अमेरिका और इसराइल की जानिब से ईरान पर लगाए जा रहे थे। और ईरान ने यह मुआहिदा इस पर साइन किया 2015 में, और 2016 से ये इम्प्लीमेंट हुआ मुआहिदा, और सब सेटिस्फाइड थे, इंक्लूडिंग यूनाइटेड नेशंस, सब सेटिस्फाइड थे कि ईरान यूरेनियम का गलत इस्तेमाल नहीं कर रहा। और ये मुआहिदा अमेरिका के जो साबिक सदर हैं बराक ओबामा, उनके दरमियान दौर में जो है ये तय पाया था। लेकिन अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने दौर में इस मुआहिदे से अलहदगी इख्तियार कर ली और ईरान पर जो मैक्सिमम प्रेशर, मज़ीद सैंक्शंस, मज़ीद पाबंदियां आयद कर दी थी। तो जो बाइडन, जो मौजूदा सदर हैं अमेरिका के, उन्होंने ये कहा था कि वो अमेरिका के सदर बनने के बाद इस मुआहिदे की जानिब वापस लौटना पसंद करेंगे, जिसके तहत ईरान को पाबंद किया जाएगा कि वो न्यूक्लियर तवानाई का गलत इस्तेमाल ना करे। तो अब इस मामले को लेकर वियना में, जो ऑस्ट्रिया का दारुल हुकूमत है, ऑस्ट्रिया के कैपिटल में मुज़ाकरात चल रहे हैं। वहाँ पर डायरेक्ट अमेरिका का नुमाइंदा शामिल नहीं था, क्योंकि अमेरिका ही वो मुल्क था जो इस मुआहिदे से अलहदा हुआ था। इनडायरेक्ट अमेरिका की इन्वॉल्वमेंट ज़ाहिर है पूरी इसमें है। अमेरिका क्या, बल्कि इसराइल की भी पूरी इन्वॉल्वमेंट इन मुज़ाकरात में है। तो अमेरिका का नुमाइंदा 7वें दौर में उसने शिरकत की वियना में इन मुज़ाकरात में, क्योंकि बातचीत कहीं हतमी मरहले तक पहुँचती हुई दिखाई नहीं दे रही थी। ईरान की जानिब से 2 ड्राफ्ट पेश किए गए इन मुज़ाकरात के दरमियान। ईरान ने 2 ड्राफ्ट पेश किए और ये कहा, क्योंकि ईरान शुरू से मौक़िफ़ इख्तियार करता है कि एक तो वो इल्ज़ामात गलत थे, फिर उसके बाद जो मुआहिदा तय पाया ईरान ने उसकी पाबंदी की, सब सेटिस्फाइड थे। तो अमेरिका सिंगल हैंडेडली इस मुआहिदे से अलग हुआ। तो फिर अब ईरान की जो डिमांड्स हैं, जो ड्राफ्ट्स हैं, वो सुने जाएं अगर इस मुआहिदे की तरफ, JCPOA की तरफ वापस आना है। तो अब ईरान के, मैं आपको बता दूं, मोटी जो डिमांड्स हैं जो उन 2 ड्राफ्ट्स में ईरान की जानिब से सामने रखी गई हैं P5+1 कंट्रीज़ के सामने, ईरान ने ये कहा है कि एक तो सबसे पहले जो सैंक्शंस हैं, जो सो कॉल्ड मैक्सिमम प्रेशर कैंपेन चलाई गई थी डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से, एक तो वो सैंक्शंस सबसे पहले ईरान पर से
ہٹائی جائیں، جو معاشی پابندیاں ہیں، جو سفارتی پابندیاں ہیں، جو ایران کو پریشرائز کرنے کی، دبانے کی کوشش کی گئی تھی ڈونلڈ ٹرمپ پلس اسرائیل کی جانب سے، تو پہلے وہ سینکشنز جو ہیں وہ ایران پر سے ہٹائی جائیں، اور پھر امریکہ کمٹ کرے، یہ کمٹمنٹ شو کرے کہ وہ امریکہ دوبارہ سے اس معاہدے سے، JCPOA سے علیحدہ نہیں ہوگا۔ اس کے بعد جو بھی معاملات ہیں یورینیم کی افسودگی سے متعلق، جو بھی معاملات ہیں، جو بھی الزامات ایران پر ہیں، وہ ایران اس کے بعد سنے گا۔ تو امریکہ کو یہ چیز منظور نہیں۔ جو بائیڈن جو ایڈمنسٹریشن ہے اس کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ ایران کا موڈ نہیں ہے کہ وہ اس مذاکرات کی طرف، اس معاہدے کی طرف واپس لوٹے، اور ایران کی جانب سے جو بھی ڈیمانڈز رکھی جا رہی ہیں، جو بھی ڈرافٹ پیش کیے جا رہے ہیں، وہ ان ایکسیپٹیبل ہیں۔ اس طرح سے مذاکرات آگے نہیں بڑھ سکتے۔ اب امریکہ کے ساتھ کون کون سے ممالک ہیں؟ پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ P5 پرماننٹ 5 ممبرز، جن میں امریکہ، برطانیہ، فرانس، چائنا اور رشیا، یہ ممالک 5 ممالک شامل ہیں، +1 میں جرمنی ہے۔ تو اب جرمنی، فرانس، برطانیہ اور امریکہ یہ ایک پیج پر ہیں، اور یہ ایران کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ایران اپنے 2 ڈرافٹس واپس لے، اور اس طرح سے ڈکٹیٹ ایران نہیں کر سکتا۔ دوسری جانب ایران، رشیا اور چائنا کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ایران کے مطالبات بالکل ٹھیک ہیں، کیونکہ JCPOA جو طے پایا تھا اس سے امریکہ الگ ہوا۔ امریکہ نے بے جا سینکشنز، پابندیاں، ایک ضد ڈونلڈ ٹرمپ کی، اس کے تحت ایران پر عائد کی، حالانکہ باقی تمام ممالک انکلوڈنگ یونائٹڈ نیشنز سیٹسفائیڈ تھے ایران کے کردار سے۔ اس معاہدے میں جو بھی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز رکھی گئی تھی، ایران ان پر مکمل عمل درآمد کر رہا تھا۔ تو رشیا اور چائنا کی جانب سے اسرائیل اور امریکہ جو دھمکیاں دے رہے ہیں ایران کو، بیک گراؤنڈ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ اگر ایران نہیں مانتا، بندہ نہیں بنتا، تو پھر دوسرے طریقے بھی ہیں ایران کو سمجھانے کے۔ اور اس کے ساتھ ہی جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن ہے ان کی جانب سے یہ دھمکی بھی دی گئی، جو کہ جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے اس کی بریفنگ کے دوران اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ترجمان نے کہا کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن ایران پر مزید سینکشنز لاگو کرنے کی سوچ رہی ہے۔ جس طرح کا بیہیویئر ایران کا JCPOA مذاکرات کے دوران ہے، اور جس طرح کے ڈرافٹ ایران کی جانب سے پیش کیے جا رہے ہیں، تو ہم مزید سینکشنز عائد کریں گے اگر ایران پابندی نہیں کرتا اس معاہدے کی، اور جو بھی ہم ٹرمز اینڈ کنڈیشنز نئی ایران کے سامنے رکھیں گے اس کے تحت ایران دوبارہ سے JCPOA کی طرف واپس لوٹ جائے۔ لیکن ابراہیم رئیسی کی جو گورنمنٹ ہے، جو سپریم لیڈر ہیں ایران کے علی خامنائی، ان کا جو سٹانس ہے وہ بالکل کلیئر ہے، بہت بولڈ ہے امریکہ کو لے کر اور عالمی طاقتوں کی نیت کو لے کر، اور ان کی جانب سے کلیئر کٹ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ جو ملک اس معاہدے سے الگ ہوا تھا وہ اب ان 2 ڈرافٹس پر عمل درآمد کرے گا۔ یہ بے جا سینکشنز ہٹائی جائیں گی، اور یہ کمٹ کیا جائے گا کہ آئندہ امریکہ اس معاہدے سے علیحدہ نہیں ہوگا، کیونکہ معاہدہ کوئی مذاق نہیں ہے کہ آپ کا موڈ بنا اور آپ اسرائیل کی سازشوں اور چالوں میں آ کر اس معاہدے سے الگ ہو جاتے ہیں۔ اب اسرائیل کی کوشش ہے کہ وہ ان مذاکرات میں اسرائیل جو ہے وہ سپوائلر کا کردار ادا کر رہا ہے۔ اسرائیل کی جانب سے اگر آپ اسرائیلی جریدے اٹھا کر دیکھیں تو میکسیمم کوشش اسرائیل کی یہی ہے کہ ان مذاکرات کی طرف یہ تمام ممالک واپس نہ لوٹ سکیں۔ اب حتمی مذاکرات سے تقریباً 48 گھنٹوں قبل سعودی عرب کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے۔ سعودی وزیر خارجہ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ سعودی عرب جو کہ وکٹم ہے ایران کی نیوکلیئر انرجی کا، ایران اگر نیوکلیئر انرجی کے ذریعے نیوکلیئر ہتھیار حاصل کرتا ہے تو سب سے زیادہ نقصان جو ہے وہ سعودی عرب کو ہوگا۔ تو سعودی عرب جو ہے وہ مین ممبر ہے ان مذاکرات کے عمل کا، تو سعودی عرب کو ڈائریکٹ ان مذاکرات میں، آسٹریا کے دارالحکومت میں ویانا میں ان مذاکرات میں سعودی عرب کے نمائندے کو بھی موجود ہونا چاہیے، اور سعودی عرب کے نمائندے کی موجودگی میں یہ مذاکرات طے پانے چاہیے، کیونکہ ہمیں بہت زیادہ فکر ہے ایران کے اس ڈیل کو لے کر۔ دوسرا، UN کی جانب سے زور دیا گیا ہے امریکہ پر کہ JCPOA کی طرف واپس لوٹا جائے، لیکن یہ جو مذاکرات ویکنڈ پر ہونے ہیں اس میں بھی جس طرح کے سٹیٹمنٹس ابھی تک سامنے آ رہی ہیں تو یہ نہیں لگ رہا کہ کسی بھی گروپ کی جانب سے لچک دکھائی جائے گی۔ ایک گروپ ایران کے 2 ڈرافٹس کو ماننے کے لیے تیار نہیں، اور ایران وہ یہ کہتا ہے کہ جو ملک اس معاہدے سے الگ ہوا تھا
اور جس ملک نے بیجا سینکشنز عائد کی وہ ان 2 ڈرافٹس کو مانے۔ اب یہ معاملہ کہاں پر جاتا ہے؟ کیا اس ڈیل میں تمام ممالک واپس لوٹیں گے؟ اور اگر یہ ممالک اس ڈیل میں واپس نہیں لوٹتے اور یہ مذاکرات ناکام ہوتے ہیں، جس کی کامیابی کے لیے رشیا اور چائنا نیک نیتی کے ساتھ کردار ادا کر رہے ہیں اور ان کا جو موقف ہے وہ بالکل کلیئر ہے کہ ایران کے 2 ڈرافٹس بالکل صحیح ہیں، ایران نے جو مطالبات سامنے رکھے ہیں بڑی طاقتوں کے P5+1 کے، وہ بالکل ٹھیک ہیں، ان کو مانا جائے اور ڈپلومیسی کے ذریعے سفارتی انداز سے ان مذاکرات کو کسی کنکلوژن کی طرف لے جایا جائے۔ یہ رشیا اور چائنا کوشش کر رہے ہیں، تو اس ویکنڈ پر ان مذاکرات کو لیے کیا فیصلہ کیا جاتا ہے؟ اسرائیل اور دیگر جو سپوائلرز ہیں ان مذاکرات کے، ان کی کوششیں کس حد تک کامیاب ہوتی ہیں؟ کیا امریکہ ریڈی ہو جائے گا ایران پر سے سینکشنز ہٹانے کے لیے اور یہ کمٹمنٹ ظاہر کرنے کے لیے کہ امریکہ دوبارہ سے اس معاہدے سے، اس ڈیل سے الگ نہیں ہوگا، یا پھر یہ معاملات اسی طرح جوں کہ توں لٹکے رہیں گے؟ اس معاملے پر نظر رکھیں گے۔ ان مذاکرات کے حوالے سے آپ کو تفصیلات سے آگاہ کرتا رہوں گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔